بائی جانب، الیاس ملنگی صاحب بائی جانب بھی میرے بغداد کے ساتھی آپ لوگوں کے لیے شیئر کی دونوں حاضری، ہم دونوں کی، ہم تینوں کی بھی الحمدللہ، اور جتنے جو باقی احباب ہیں ان کی بھی بولا کے گھر کی حاضری انہیں بھی مل جائے ہائے جب وہاں بھی تھے تو کیا میں جب گیا تھا Oh.